عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين يقول الله سبحانه وتعالى في كلامه المجيد أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا میرے بھائیو اس مختصر سے وقت میں آپ کے سامنے ایک اہم نقطہ جو تمام مسلمانوں کے لیے ضروری ہے وہ یہ ہے کہ جنت کی خواہش ہر ایک مسلمان کو ہے اور جنت ایک ایسی جگہ ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے آرام و آسائش کی ساری تیاریاں کر رکھی ہیں وہاں جانے کے بعد کبھی تکلیف آپ کو چھوئے گی نہیں ایسی جگہ ہے جس کی نعمتوں کے بارے میں قرآن کریم میں کہا افیہا ما تشتہی الانفس جو کچھ آپ چاہیں گے اللہ سبحانہ و تعالیٰ دینے کو تیار ہے وتلذ الاعین ہر وہ چیز جس سے آنکھوں کو لذت محسوس ہو اللہ سبحانہ و تعالیٰ وہاں نواز دے گا جس کے بارے میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ما لا عین رات کسی آنکھ نے دیکھا نہیں ہوگا کسی آنکھ نے دیکھا نہیں ہوگا ولا اذن سمعت کسی کان نے سنا نہیں ہوگا ولا خطر علی قلب بشر کسی انسان کے دل پر اس کا کھٹکا نہیں ہوگا کسی انسان کے دل پر اس کا کھٹکا نہیں ہوگا اللہ اکبر دیکھیے کتنے مزے کی چیز ہوگی کتنے مزے کا مقام ہوگا جب انسان وہاں داخل ہو جائے اور سب سے بڑی خوبی یہ ہے کہ نعمتیں کبھی ختم نہ ہوں گی انسان وہاں سے کبھی نکالا نہیں جائے گا لیکن کچھ پانے کے لیے کچھ کھونا پڑتا ہے کچھ پانے کے لیے کچھ کھونا پڑتا ہے ظاہر سی بات ہے سب سے قیمتی چیز اللہ کے نزدیک کیا ہے جنت یہی تو وجہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جان توڑ محنت کی ہے رات کو رات نہیں سمجھا دن کو دن نہیں سمجھا بیوی بچوں کو بیوی بچہ نہیں سمجھا اللہ کی راہ میں ایسی محنت مشقت جستجو کی اللہ اکبر دنیا مثال پیش کرنے سے قاصر ہے اور ان کے صحابہ کرام ان کے نقش پا کے اوپر چلتے رہے گامزن رہے آئیے میں ایک حدیث پیش کرتا ہوں جس میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے چھ اعمال کا تذکرہ فرمایا ہے چھ اعمال کا اور ایسے چھ اعمال ہیں کہ انشاءاللہ اگر ہم آپ بجا لے آئیں تو انشاءاللہ جنت کے مستحق ہوں گے ان میں سے پہلی چیز ہے جب بات کریں تو سچ بولیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ابن حبان کی روایت ہے عبادہ بن ثابت رضی اللہ عنہ کی حدیث ہے تم چھ چیزوں کی گارنٹی دو میں تمہیں جنت کی گارنٹی دیتا ہوں ظاہر سی بات ہے مارکیٹ میں جس سامان میں گارنٹی ہوتا ہے یا گارنٹی ہوتی ہے تو آپ دیکھتے ہیں لوگ آنکھ بند کر کے قبول کر لیتے ہیں قبول کرتے ہیں کہ نہیں چلو بھائی لے لو اگر سال کی گارنٹی ہے سال جیسے بھی استعمال کیا اگر خراب بھی ہو گیا تو ریپلیس ہو گیا کیا ہو گیا ریپلیس ہو گیا اسی طریقے سے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم خود ضمانت دے رہے ہیں خود گارنٹی دے رہے ہیں تو اس گارنٹی کا عالم کیا ہوگا آپ اندازہ لگا سکتے ہیں تو ان میں پہلی چیز کیا ہے بات کرو تو سچ بولو ظاہر سی بات ہے اگر آپ سچ بولیں گے اور ہمیشہ سچ بولیں گے تو انشاءاللہ آپ کے اعمال کی بھی اصلاح ہو جائے گی اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ ایمان والو ہر حال میں اللہ سے ڈرتے رہو وقولوا قولا سدیدا بھلی بات کرو سیدھی بات کرو سچی بات کرو کیا ہوگا فائدہ یصلح لکم اعمالکم تمہارے اعمال کی بھی اصلاح ہو جائے گی ویغفر لکم ذنوبکم تمہارے گناہوں کو اللہ مٹا دے گا تو پہلی چیز ہے مختصر انداز میں چل رہا ہوں اور آپ یاد رکھیے جھوٹ بولنے والا مسلمان نہیں ہوتا بلکہ منافق کی ایک صفت اس کے اندر پائی جاتی ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کیا مومن جھوٹ بول سکتا ہے آپ نے فرمایا مومن جھوٹ نہیں بول سکتا ہے آئیے دوسری صفت جب وعدہ کرو تو وعدہ پورا کرو ظاہر سی بات ہے مومن کی علامت ہے کہ آپ کسی کو کوئی بھی وعدہ کریں آپ وعدے پورا کریں اگر پورا نہیں کرتے ہیں تو منافقین کی ایک خصلت اس کے اندر پائی جا رہی ہے اسی لیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے آیت المنافق ثلاث منافق کی تین نشانیاں ہیں ان میں سے ایک کیا ہے وعدہ کرے تو وعدہ خلافی کرے آئیے تیسری صفت ہے جب امانت رکھنے کو دی جائے تو امانت کی ادائیگی کرتے ہیں امانت کا اعلیٰ درجہ یہ ہے کہ جو کچھ بھی آپ کے پاس دیا گیا اسی شکل میں اس کو واپس کیجیے اب مثال کے طور پر کسی نے آپ کو 100 ریال دیا رکھنے کو امانت ہے امانت میں بہت سی چیزیں آتی ہیں تو وہی 100 ریال کا نوٹ واپس کیجیے یہ اعلیٰ درجہ ہے
ये क्या है, ये आला दर्जा है। हालांकि आप कोई भी नोट वापस कर देंगे 100 रियाल का, अमानत अदा हो गई, लेकिन अमानत का आला दर्जा ये है कि जो सामान जैसे आपको दिया गया रखने को, वो सामान उसी तरह वापस कर दीजिए। और चौथी चीज जो बहुत अहम है, शर्मगाह की हिफाजत करो, शर्मगाह की हिफाजत करो, यानी जिनाकारी से, बदकारी से, फहाशी से, औरियानियत से दूर रहो। आज के इस दौर में जबकि बुराइयां हमारे हाथों में रख दी गई, लाकर जेब में बुराई है, इंटरनेट के अंदर बुराई है, मोबाइलों के अंदर बुराई है, ऐसे मौके पर हर मुसलमान का फरीजा है कि अपनी शर्मगाह की हिफाजत करे, जो मोमिन की आला सिफत है, मोमिन की आला सिफत है। और इस पर जिनाकारी करने पर बहुत ज़्यादा वईदें कुरान और सुन्नत दोनों में मौजूद है, इसकी तफसील का भी मौका नहीं है। और पाँचवीं सिफत है, अपनी नज़रें पस्त कर लो, नज़रें झुका कर रखो। हमारी कमजोरी है, ईमान की अलामत क्या है, अगर एक औरत भी गुजरती है, जब तक हम देख नहीं लेते हैं, नज़र को वहां से हटाते नहीं है, सुभान अल्लाह, ये कमजोरी है, ईमान की दलील। मुसलमानों को चाहिए कुल लिल मुमिनीन यगुद्दू मिन अबसारिहिम, अपनी नज़रें पस्त रखें, जब नज़रें पस्त रखेंगे तो अल्लाह सुभानहू व तआला दिल में ईमान की हलावत को दाखिल कर देगा। और आखिरी चीज, चूंकि वक्त नहीं है, कुफ्फू अयदियकुम, अपने हाथों को रोके रखो। जाहिर सी बात है, हाथ और ताकत आने का ये मतलब नहीं होता है कि कमज़ोरों पर ज़ुल्म ज़्यादती करें। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद फरमाया है, अल मुस्लिम मन सलिम अल मुस्लिमून मिन लिसानिही व यदिही, मुस्लिम कौन है, जिसकी ज़ुबान और हाथ से दूसरे मुसलमान भाई महफूज और मामून हो जाए। तो अपने हाथ को रोके रखिए, किसी पर ज़्यादती न कीजिए, बिला वजह किसी को न मारिए, खा आपकी बीवी क्यों ना हो। जी, बीवी को भी मारने से मना किया गया, इल्ला ये कि कोई नाजुक मकाम आ गया और हल्की मार हो तो कोई हरज की बात नहीं है, चे जाए कि हम कमज़ोरों पर ज़्यादती करते फिरें, यह मुसलमान की अलामत नहीं। अल्लाह सुभानहू व तआला हम तमाम लोगों को कहने सुनने से ज़्यादा अमल करने की तौफीक दे। हम तमाम लोगों को अल्लाह रब्बुल आलमीन का जो ये वादा है, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया है, इस वादे पर हम तमाम लोगों का पूरा पूरा हिस्सा नसीब फरमाए। आमीन या रब्बुल आलमीन। अल्लाहुम्मा सल्ली अला नबीना मुहम्मद व अला आलिही व सहबिही अजमईन।